अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयाना सगीरा। आज हम सूरत अल-अनाम की आयत नंबर 125 से पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमयुरिदिल्लाहु, फिर जिसे चाहता है अल्लाह ताला, अयहदियाहु के हदायत दे दे उसे, यशरह तो खोल देता है, सदरहु उसका सीना, लिल इस्लामी इस्लाम के लिए, वमयुरिद और जिसे वो चाहता है, अय्युज़िल्लाहु के गुमराह करे उसे, यजअल तो कर देता है, सदराहु उसका सीना, ज़य्यिकन तंग, हरजन इंतहाई तंग, का अन्नमा गोया के, यस्आदु वो मुश्किल से चढ़ रहा है, फिस्समाई आसमान में, अकज़ालिका इसी तरह, यजअलुल्लाहु डाल देता है अल्लाह ताला, हुर्रिज्सा पलीदी, अलल्लज़ीना उन लोगों पर जो ला युमिनून नहीं ईमान लाते। यानी जिस तरह जोर लगाकर आसमान पर चढ़ना मुमकिन नहीं है, इसी तरह जिस शख्स के सीने को अल्लाह ताला तंग कर दे, उसमें तौहीद और ईमान का दाखला मुमकिन नहीं है, इल्ला ये कि अल्लाह ताला ही उसका सीना उसके लिए खोल दे। जिस तरह सीना तंग कर देता है, उसी तरह रिज्स में मुब्तला कर देता है। रिज्स से मुराद पलीदी या अजाब या शैतान का तसल्लुत है। इस आयत में अल्लाह ताला ने अपने बंदों को खबर दी है कि रिसालत की तरह हदायत व गुमराही सिर्फ उसके एतबार में है, यानी उसके इख्तियार में है। वो जिसे चाहता है अपनी रहमत से हदायत देता है और जिसे चाहता है तकाज़ाए अदल के मुताबिक गुमराह कर देता है। और हदायत व गुमराही हर दौर का एक मुकर्रर निज़ाम रब्बानी है। जो हदायत पर चलता है या हदायत चाहता है और उसकी तलब सादिक होती है, तो अल्लाह ताला उसके लिए उसके रास्तों को आसान बना देता है, तमाम असबाब मुहैया कर देता है और कबूल ईमान और इत्तबाए इस्लाम के लिए उसे शरह सदर अता फरमा देता है। जबकि जो गुमराही चाहता है और उसकी ख्वाहिश करता है, तो उसके लिए अल्लाह ताला गुमराही के दरवाज़ों को खोल देता है और उसका दिल तंग हो जाता है कि ईमान के दाखिल होने के लिए उसमें गुंजाइश बाकी नहीं रहती, और उसकी हालत उस आदमी जैसी होती है जो बातकल्लुफ़े तमाम आसमान की तरफ चढ़ना चाहता है, लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाता, यानी तौहीद और ईमान उसके दिल में दाखिल नहीं हो पाता। हर्ज दरअसल नहायत तंग जगह को कहते हैं। यह ऐसे गुंजान दरख्तों को जिन तक चरने वाले जानवर ना पहुंच सकते हों, जिसके लफ्जी माना गंदगी के हैं। उलमा कराम ने उसकी तफसीर शैतान, अजाब दुनिया में लानत और आखिरत में अजाब कब्र वगैरह की है। अलगर्ज रिज्स हर वो चीज़ है जो खैर से खाली हो। उस लफ्ज़ में, यानी इस लफ्ज़ में
उन सब माना की गुंजाइश है। فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ، یعنی اسلام کو اس آدمی کے لیے سہل اور آسان بنا دیتا ہے اور اسے انشراح و انبساط صدر حاصل ہو جاتا ہے۔ اور یہ اچھی علامتیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا افامن شرح اللہ صدرہ للاسلام فہو علی نور من ربہ، سورہ الزمر میں، تو کیا وہ شخص جس کا سینہ اللہ تعالیٰ نے اسلام کے لیے کھول دیا ہے سو وہ اپنے رب کی طرف سے ایک روشنی پر ہے، کسی سخت دل کافر جیسا ہو سکتا ہے۔ اور فرمایا وَلَٰكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ أُولَٰئِكَ هُمُ الرَّاشِدُونَ، سورۃ الحجرات۔ اور لیکن اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے ایمان کو محبوب بنا دیا اور اسے تمہارے دلوں میں مزین کر دیا، اور اس نے کفر اور گناہ اور نافرمانی کو تمہارے لیے ناپسندیدہ بنا دیا، یہی لوگ ہدایت والے ہیں۔ وَكَذَلِكَ يَجْعَلُ اللَّهُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ، یعنی کفر و شرک کی ناپاکی کا زنگ تہ در تہ ان کے قلوب و اذہان پر انہی فطری قوانین اور مشیت الہی کے مطابق چڑھتا رہتا ہے، بس پھر ان کے قلوب و اذہان پر مہر لگ جاتی ہے اور ہدایت کا ملنا محال ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃ ولہم عذاب عظیم، سورۃ البقرہ میں۔ بے شک جن لوگوں نے کفر کیا ان پر برابر ہے، خواہ تو نے انہیں ڈرایا ہو یا انہیں نہ ڈرایا ہو، ایمان نہیں لائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر اور ان کے کانوں پر مہر لگا دی اور ان کی نگاہوں پر ایک پردہ ہے اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے۔ اور فرمایا وَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ فَزَادَتْهُمْ رِجْسًا إِلَىٰ رِجْسِهِمْ وَمَاتُوا وَهُمْ کافرون، سورۃ التوبہ میں۔ اور رہے وہ لوگ جن کے دلوں میں بیماری ہے تو اس نے ان کو ان کی گندگی کے ساتھ اور گندگی میں زیادہ کر دیا اور وہ اس حال میں مرے کہ وہ کافر تھے۔ اور فرمایا وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تُؤْمِنَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَيَجْعَلُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذِينَ لَا يَعْقِلُونَ، سورہ یونس میں۔ اور کسی شخص کے لیے ممکن نہیں کہ ایمان لائے مگر اللہ تعالیٰ کے اذن سے، اور وہ گندگی ان لوگوں پر ڈالتا ہے جو نہیں سمجھتے۔ آیت نمبر 126۔ وَهَٰذَا، اور یہ ہے صراط، راستہ، ربی کا، آپ کے رب کا، مستقیمہ، سیدھا، کا تحقیق فصلنا الآیات، ہم نے مفصل بیان کر دی آیات، لقوم، ان لوگوں کے لیے، یذکرون، جو نصیحت حاصل کرتے ہیں۔ اس آیت میں جہاں اشارہ دین اسلام، قرآن و حدیث اور توحید و ایمان کی طرف ہے،
اللہ تعالیٰ نے گم گشتہ راہ لوگوں کا حال اور ان کا طور طریقہ بیان کرنے کے بعد دین اسلام اور راہ حق کی فضیلت بیان کی ہے۔ سیدنا مقدام بن معدی کرب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں یاد رکھو قرآن ہی کی طرح ایک اور چیز یعنی حدیث مجھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئی ہے۔ خبردار، ایک وقت آئے گا کہ ایک پیٹ بھرا یعنی متکبر شخص اپنے مسند پر تکیہ لگائے بیٹھا ہوگا اور کہے گا، لوگو تمہارے لیے یہ قرآن ہی کافی ہے، اس میں جو چیز حلال ہے بس وہی حلال ہے اور جو چیز حرام ہے بس وہی حرام ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت نصیب فرمائے اور قرآن اور حدیث کے بتائے ہوئے اصولوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔